अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, प्रोग्राम सियासी वाल में ज़ुल्फ़िकार कोयटा स्टूडियो में हाजिर है। नाज़रीन, प्राइम मिनिस्टर मियां शहबाज शरीफ का एक अज़म कि IMF से हमने जान छुड़ानी है, कर्जों से जान छुड़ानी है। वज़ीर आज़म खुद भी मानते हैं चैलेंजिंग है, बहुत मुश्किल है, लेकिन कहते हैं कि ये इम्पॉसिबल नहीं है, हो सकता है, लेकिन उसके लिए नेशनल यूनिटी की जरूरत है, पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की जरूरत है। तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को यकजा होकर मेहनत, लगन और एक हार्ड वर्किंग से ये गोल हम अचीव कर सकते हैं। रेवेन्यू के हदफ जो हैं, जो उन्होंने करंट जो इस वक्त जो फिस्कल ईयर चल रहा है 30% का उनका इजाफा हुआ है। अगला हदफ इससे ज्यादा उन्होंने रखा है और उस पे भी वो कहते हैं कि चैलेंजिंग है कि, लेकिन वो कहते हैं कि मैं वादा करता हूं कि अगर इस रेवेन्यू को हम टारगेट को अचीव कर गए तो फिर और जितने हमारे जो माशी मेजर्स जो हम गवर्नमेंट ने उठाया है उसके बाद हम कर्जों से जान छुड़ा सकते हैं। बहुत अच्छा एक अज़म भी है और अल्लाह करे कि पाकिस्तान अपने पांव पर खड़ा हो और अपने जो वसाइल हैं उस पर उसका इन्हिसार हो। अपने पैनलिस्ट का तारुफ कराता चलूं। मेरे पहले पैनलिस्ट हैं अब्दुल्ला खान साहब हैं। मईशत पर इनकी भी नजर है, काफी हैं, सोशल एक्टिविस्ट हैं और काफी एक्टिव नजर आती हैं। मेरे तीसरे मेहमान अमजद अली सिद्दीकी साहब हैं और इनकम टैक्स वकील हैं और शोबे से वाबस्ता हैं। आप सबको खुश आमदीद। अब्दुल्ला खान साहब, प्राइम मिनिस्टर एक तरफ जो बहुत लगता है हमें, कोई भी देखे तो बहुत बड़ा एक वो है कि ये बड़ी बात कर दी, जो खुद कहते हैं कि है ये बड़ी बात, लेकिन पॉसिबल कोई ऐसा नहीं है कि इम्पॉसिबल कोई चीज नहीं होता, मुश्किल जरूर होता है। फिर साथ में वो ये भी कहते हैं कि रास्ता भी मुश्किल भी है और तवील भी है। बहुत बहुत शुक्रिया। देखें, वजीर आजम पाकिस्तान का ये ऐलान करना कि IMF से हम छुटकारा जल्दी पाएंगे, सिर्फ अगली बार तक उन्होंने कहा कि उसके बाद बिल्कुल पाकिस्तान IMF से छुटकारा पाएगा। ये होती है बात एक लीडर की कमिटमेंट की। मैं इस तरह से अपनी बात का आगाज करता हूं कि जिस वक्त माओ ज़ेडुंग की वफात के बाद डेंग ज़ियाओपिंग ने चाइना में इक़्तिदार संभाला तो बीजिंग में एक दरख्त लगाया। वो दरख्त लगाते वक्त उन्होंने ऐलान किया कि ये दरख्त जब बड़ा होगा तो चाइना डेवलप हो चुका होगा, और वो दरख्त अभी बड़ा हो चुका है, मौजूद है आज भी, और चाइनीज गवर्नमेंट अब भी लोगों को दिखाती है जब भी कोई डेलीगेशन जाता है चाइना, और चाइना भी डेवलप हो चुका है। चाइना आप देख रहे हैं कि द राइज ऑफ सिविलाइजेशनल स्टेट उसको कहते हैं पूरी दुनिया में। तो मेरे ख्याल से अगर लीडरशिप में आज़म हो और लीडरशिप ये कमिटमेंट का ऐलान करें, पाकिस्तान में ये सलाहियत मौजूद है, हमारी इकॉनमी अब भी ये सलाहियत रखती है कि अगर पॉलिटिकल कमिटमेंट साथ हो और बयानिया ऐसा हो कि माशी बयानिया दिया जाए कि हम IMF से छुटकारा पाएंगे और पाकिस्तान को अपने कदमों पर कदम जमाने के लिए हम एक रास्ता दे रहे हैं, तो मेरे ख्याल से बिल्कुल इस जमीन में भी कौम में भी यह सलाहियत मौजूद है कि हम IMF से भी छुटकारा पा सकेंगे। देखिए, उसके लिए वो पॉलिसीज इस वक्त जो बजट फेडरल गवर्नमेंट ने पेश किया है और जो टारगेट सेट किए हैं, जैसे आपने भी बात तमहीद बांधते हुए कहा था कि बहुत हाई एक टारगेट टैक्स कलेक्शन की 13 ट्रिलियन एक टैक्स कलेक्शन का एक टारगेट गवर्नमेंट पाकिस्तान ने दिया है। इकोनॉमिक्स में हमेशा टारगेट दिए जाते हैं, टारगेट सेट किए जाते हैं, और टारगेट्स को अचीव करने के लिए फिर आप प्लान बनाते हैं, और उस प्लान के अंदर मुख्तलिफ सेक्टोरल प्लान्स होते हैं, स्ट्रेटजीज डिवाइस की जाती है। तो जो इस वक्त ये टारगेट सेट किया गया है, अगर टैक्स बढ़ा दिया जाए और इसका जो एक रेंज है, रेंज बढ़ा के जो सेक्टर इस वक्त टैक्स कलेक्शन में आते नहीं है वो सारे शामिल कर दिए जाए, और जैसे कि एक शर्त IMF की भी ये शर्त है कि ये जो सब्सिडीज का कल्चर पाकिस्तान में रहा है वो कम से कम कर दिया जाए, जो इस वक्त हुकूमत पाकिस्तान ने ऐलान भी किया है कि बतदरीज आहिस्ता आहिस्ता छुटकारा पाया जाएगा। वो सेक्टर्स भी जिनको सब्सिडीज दी जा रही है, जैसे एग्रीकल्चर है, वो भी टैक्स में टैक्स के तहत लाया जा रहा है। इसके अलावा और भी ऐसे सेक्टर्स हैं, और वो इदारे जो पाकिस्तान पे इस वक्त बोझ बने हुए हैं, रियल स्टेट की तरफ में आता हूं, वो इदारे जो पाकिस्तान पे इस वक्त बोझ बने हुए हैं,
جیسے ڈسٹریبیوشن کمپنیز کچھ ہیں اور ایئر لائن ہے، اس کے علاوہ بھی بہت سے ایسے ہمارے پاس اینٹیٹیز ہیں جن کو پرائیویٹائز کر کے کوئی 30 بلین روپیز کا ٹارگٹ سیٹ کیا گیا ہے کہ کمائی حکومت پاکستان حاصل کی جائے کرے گی. اس میں ایک تو یہ ہوگا کہ جو بوجھ ہے ریکرنگ بجٹ کا اس سے حکومت پاکستان کی جان چھٹ جائے گی، اور دوسرا اس میں بھی جو اکثر اینٹیٹیز ایسی جو پاکستان پہ بوجھ بنی ہوئی ہیں، گرانٹس ملتے ہیں ان کو، سبسڈیز ملتی ہیں، وہ گرانٹس اور سبسڈیز سے بھی حکومت پاکستان کو چھٹکارا حاصل ہو جائے گا. اور یہ ہمیشہ سے ماہرین کہتے رہے ہیں کہ وہ ادارے جو ان پروڈکٹیو ہیں ان سے جان چھڑائی جائے. اب ریئل اسٹیٹ کی بات میں آپ کو بتاتا ہوں. ریئل اسٹیٹ میں ٹامس پکیٹی ایک فرینچ اکانومسٹ ہے، ان کا یہ تھیوری کچھ سال پہلے ان کی کتاب کیپٹل ان دی 21st سینچری چھپی ہے. اس میں یہ ہے کہ گروتھ اگر 1% ہو رہی ہو، ریٹرن آن کیپٹل از آلویز 4 to 5%، جس کی وجہ سے انیکوالٹی بڑھتی ہے. یعنی کیپٹل اگر ان پروڈکٹیو ہو، جیسے ریئل اسٹیٹ ہے، لوگ اس میں انویسٹ کر رہے ہیں، وہ ان پروڈکٹیو ہے. اب اگر ریئل اسٹیٹ ایسی پالیسی دی جا رہی ہے جو حکومت پاکستان نے اعلان کیا ہے کہ وہ ایک پروڈکٹیو سیکٹر میں ہم مینوفیکچرنگ کی طرف جائیں، سروسز سیکٹر کی طرف جائیں، رادر دن کہ لوگ پیسہ ایک جگہ پارک کریں اور ریٹرن اس میں اتنا ہائی ہو کہ گروتھ سے بھی زیادہ ہو، تو ظاہر ہے آپ کی گروتھ میں اس کا نیگیٹو ہے. تو یہ کریکٹ کرنے کی یقیناً ضرورت ہے، اور میں اس کو خوش آہند سمجھتا ہوں کہ حکومت پاکستان نے اعلان کیا ہے کہ ریفارمز لیے جا رہے ہیں کہ ریئل سیکٹر سے ہم واپس شفٹ کریں ٹورڈز پروڈکٹیوٹی، مینوفیکچرنگ اور سروسز سیکٹر. اس سے بھی بہت بہتری آئے گی اور انشاءاللہ تعالی پاکستان قدم جمانے میں کامیابی جلد حاصل کر سکے گا. ثنا درانی صاحبہ، دنیا میں لیڈرز فیصلہ کرتے ہیں اور میرے خیال میں اس وقت لوگوں کی یہ ہوتی ہے کہ یہ لیڈر کیا بول رہے ہیں، یہ تو انہونی بات کر رہے ہیں، اس طرح شاید نہیں ہے. لیکن دنیا میں ہسٹری کو اگر دیکھیں بہت سی چیزیں اچیو ہوئی ہیں. انہوں نے چائنا کی مثال دی. چائنا کا ایک مشہور کہاوت بھی ہے کہ ہزاروں میل کا سفر جو ہے آپ پہلے سٹیپ سے کرتے ہیں. جی بالکل. دیکھیں لیڈر کی طرف سے ایک ویژن تو آ گیا ہے، بٹ مجھے لگتا ہے پھر ہمیں بھی ایک قوم بننے کی ضرورت پڑے گی اور بہت سارے سٹیپس جو ہے وہ لینے پڑیں گے. یس، ان کا یہ کہنا بھی بالکل ٹھیک تھا کہ شاید یہ اتنا آسان کام نہیں ہے. پچھلے 77 سالوں میں ہم صرف قرضہ لیتے رہے ہیں. ہم نے یہ نہیں سوچا کہ ہم نے کب یہ ڈیسائیڈ کرنا ہے کہ ہم نے مزید قرضہ نہیں لینا. اگر اب یہ ڈیسائیڈ کیا ہے تو میرے خیال سے پوری قوم کو ساتھ میں کھڑے ہونے کی ضرورت ہے، اور ہمیں بہت ساری چیزوں کو بڑا کرٹیکلی دیکھنا پڑے گا. ایک تو ہمارا نان ڈیولپمنٹ بجٹ جو ہے وہ بہت زیادہ ہائی ہے گورنمنٹ کا، اس پہ بہت زیادہ کٹ لگانے کی ضرورت ہے. پھر ایک چیز مجھے بہت پسند آئی کہ یہ کہا گیا کہ ہم لون کو آئندہ جو ہے وہ نو کہیں گے اور ہم ٹریڈ کو جو ہے وہ یس کہتے ہیں. تو میرے خیال سے یہ پازیٹیو ہے، بٹ اس کے لیے بھی کیا ہم ریڈی ہیں؟ کیا ہم اپنی جو پروڈکشن ہے اس کا ہمارے پاس کوئی بیک گراؤنڈ اس طریقے سے اسٹرانگ موجود ہے؟ آپ دیکھیں اس وقت بنگلہ دیش جو ہے وہ گارمنٹس میں ٹاپ پہ ہے، وہ پوری دنیا کو گارمنٹ سپلائی کر رہا ہے. کبھی ہم کاٹن میں ٹاپ میں، ہم اور ایجپٹ ٹاپ پہ ہوتے ہیں. ہماری دیکھیں انڈسٹریز اس وقت بند پڑی ہیں، ہماری فیکٹریز جو ہیں وہ جو چل رہی تھی وہ بھی بند پڑی ہیں. حالانکہ اس وقت میرا خیال سے پاکستان کے پاس ایک بہت اچھا اور چانس بھی ہے کہ ہمیں اس وقت GSP پلس کا اسٹیٹس جو ہے وہ ملا ہوا ہے. تو ہم تقریباً تمام اسٹیٹس کے EU کے وہاں پہ اپنا ٹریڈ وداؤٹ ٹیکس جو ہے وہ کر سکتے ہیں. تو میرے خیال سے اس کے لیے بڑی انویسٹمنٹ کی ضرورت بھی پڑے گی. اور اگر میں بھی دوبارہ سے چائنا کی مثال دوں تو آپ دیکھیں وہاں پہ جو ہے وہ گورنمنٹ اسٹرکچر کھڑے کر کے دیتی ہے، اس کو پرائیویٹائز کرتی ہے انڈسٹریز کو اور فیکٹریز کو. تو ہمارے ہاں تو اسٹرکچرز بھی موجود نہیں ہیں، ان اسٹرکچرز کو بھی دیکھنا پڑے گا. کیا انویسٹرز اس وقت ریڈی ہیں کہ وہ انویسٹ کریں یا نہ کریں؟ تو یس ڈیفیکلٹ ضرور ہے، مگر میرے خیال سے اگر ساری قوم بھی ساتھ کھڑی ہو جائے تو ناممکن نہیں ہے. اور پاکستانیوں کی ایک چیز الحمدللہ ہم اس چیز میں بڑے مشہور ہیں کہ جب ہم ڈیسائیڈ کر لیتے ہیں کہ ہم نے کچھ کرنا ہے تو پھر ہم کر دکھاتے ہیں. ہم نے ڈیسائیڈ کیا تھا کہ ہم نے پاکستان آزاد کرنا ہے، ہم نے کروا لیا. ہم نے ڈیسائیڈ کیا تھا کہ پاکستان جو ہے وہ ایٹمی قوت بنے گا، پاکستان ایٹمی قوت بن گیا. اور اگر قوم بھی ساتھ میں لیڈر ڈیسائیڈ کر لے کہ ہم نے جو ہے وہ IMF سے نجات لینی ہے تو آئی تھنک امپاسبل کچھ بھی نہیں ہے دنیا میں. اور ہماری قوم محنتی بھی ہے، وی ہیو نیچرل ریسورسز ایز ویل. انفارچونیٹ ہے ایک چیز جو میں ہمیشہ دیکھتی ہوں ایک خاتون ہونے کی حیثیت سے بھی، کہ ہم نے یہ جو اپنی 49% کہہ لیں یا 50% پاپولیشن جو خواتین کی ہے اس کو ہم نے اکنامک سائیکل کے اندر کبھی اس طریقے سے یوٹیلائز نہیں کیا ایز اے ہیومن ریسورس. تو ہمیں اس پہ بھی بڑا غور کرنا پڑے گا، کیونکہ آدھی آبادی کو اگر آپ اکنامک گروتھ کے اندر بالکل لاتے ہی نہیں ہیں، اس کے بارے میں سوچتے ہی نہیں ہیں، تب تھوڑا سا ڈیفیکلٹ ہوتا ہے چیزوں کو آگے بڑھانا. ٹھیک ہے صدیقی صاحب،
ضرور آپ کے ذہن میں بھی کافی سوالات ہوں گے، لیکن میجرز تو گورنمنٹ لے رہی ہے. اب اس کے ریزلٹ کیا آتے ہیں وہ ایک الگ بات ہے. کوئی بھی آپ سٹیپ، اور خاص کر ہم اپنے بزنس میں کچھ سٹیپس لیتے ہیں، اس کے ریزلٹ کو ہم نہیں جانتے ہیں. ایک امید ہوتی ہے کہ اس کے پازیٹیو آئیں گے. پرائم منسٹر بھی یہ کہتے ہیں کہ سٹیپس لیے جا رہے ہیں، ہم ایک سٹیپس ہم لے رہے ہیں کہ اس کے ریزلٹ انشاءاللہ ہارڈ ورکنگ اور اس سے آئے گے. کمیٹڈ وہ ہیں کہ، اور ان کو امید ہے کہ ہم ایک اس قوم کی حیثیت رکھتے ہیں جو گزر گیا، نہیں ہم شروعات کریں. بالکل ٹھیک جی. ایک کہاوت ہے کہ آلویز ایم فار دا اسکائی ایون اف یو فیل یو شیل بی امنگ دا اسٹارس. تو ہم نے اپنا ٹارگٹ ہمیشہ سب سے ہائیسٹ لیول پہ رکھنا چاہیے اور اس کے لیے محنت شروع کر دینی چاہیے. ہم آج سے یہ کہہ دیں کہ جناب یہ نہیں ہو سکتا تو شاید وہ نہیں ہوگا. سوال یہ ہے کہ کیا 77 ایئرس سے سنس آور انڈیپینڈنس کیا ہم قرضے لیتے ہی گئے؟ نہیں. ہماری اکنامک پوزیشن خراب ہونی شروع ہوئی لیٹ 80s کے بعد، جب ہم IMF کے پاس گئے اور ہم ایک کے بعد دو کے بعد تین، ابھی ہم 25 سے اوپر پروگرامز پہ جا رہے ہیں. جی 25 اور ہم ہر دفعہ یہ امید لگاتے ہیں کہ یہ ہمارا آخری پروگرام ہوگا. کیوں نہیں ہو پاتا؟ ہماری بہن نے بہت ہی پیاری بات کی کہ ہماری 50% ورک فورس گھر بیٹھی ہے. انہوں نے مثال دی کہ بنگلہ دیش نے ترقی کر لی. بنگلہ دیش کے گارمنٹس آج دنیا میں مانے جاتے ہیں. صرف گارمنٹس نہیں، بنگلہ دیش کی اور بھی بہت ساری چیزیں اچھی ہیں. اس کی ریزن کیا ہوئی؟ پچھلے 15 سال میں خواتین نے ایکٹیولی اکنامی میں پارٹیسپیٹ کرنا شروع کر دیا بنگلہ دیش کے اندر. اس کا رزلٹ ہم نے دیکھا. یہی چیز ہمیں کرنی پڑے گی. محمد علی صاحب نے فرمایا کہ جناب ریئل اسٹیٹ پاکستان کا، عبداللہ خان صاحب، ہمارے ملک کا ریئل اسٹیٹ جو ہے وہ ہمارے بلیک منی کا پارکنگ لاٹ ہے. جس کو کچھ بھی نہیں کرنا آتا ایک پلاٹ لے کے بیٹھ جائے گا اس امید پہ کہ جی برے وقت میں میرا کام آئے گا، میرے بچوں کے کام آئے گا، میری بیٹی کے کام آئے گا، میرے بیٹے کے کاروبار میں کام آئے گا. یہ نہیں سوچا کہ اگر اس پیسوں کو ہم کسی بہتر سائٹ پہ انویسٹ کرتے تو ہمارے ملک کے بھی کام آتا. اسٹیٹ بینک کی ایک رپورٹ ہے کہ آپ کا 50% جو ریمیٹنسز ہیں وہ اسی سیکٹر میں کنسٹرکشن اور ریئل اسٹیٹ میں وہ لوگ انویسٹ کرتے ہیں. دیکھیں نا، جو فورن ہمارے بھائی پاکستان سے باہر کام کر رہے ہیں، جو فورن ریمیٹنس وہ بھیجتے ہیں، جو گھر کا خرچہ ہے وہ تو چلتا ہے. جتنی انویسٹمنٹ ہوتی ہے ساری ریئل اسٹیٹ میں جاتی ہے. امپلائمنٹ ملٹی پلائڈ بائی 0. انہوں نے ریٹرن جلدی ہے نا، ریٹرن بھی بہت جلدی ہے. ریٹرن جلدی بھی نہیں ہے، نہیں ابھی تو وہ ہوا ہے، لیکن یہ 3 4 سال 5 سال پہلے تو آپ نے پلاٹ لیا، 6 مہینے رکھا، آپ کو آپ لے کے دوسری جگہ انویسٹ کریں. ایسے ہی تھا. سو گزارش یہ تھی کہ گورنمنٹ نے ایک بڑا اچھا سٹیپ لیا کہ ریئل اسٹیٹ کے پروفٹ کو ٹیکس کر دیا. پہلے کیا تھا جی، آپ نے 6 سال زیادہ ایک پلاٹ رکھا ہے، اس پہ آپ نے جتنے بھی پیسے کمائے وہ آپ کے سارے وائٹ ہیں اور اس کے اوپر کوئی ٹیکس نہیں ہوگا. انہوں نے کہا جی جتنا بھی پرانا پلاٹ ہے جب پروفٹ ہوگا تو 15% ٹیکس گورنمنٹ کا حصہ ہوگا. بہت ہی اچھی بات. دوسرا سٹیپ مسنگ ہے کہ آپ نے جب انویسٹمنٹ کو وہاں سے ڈسکریج کیا تو دوسرا آپ نے سیکٹر کون سا دیا انویسٹمنٹ کو لانے کے لیے. ایک آدمی ریئل اسٹیٹ میں انویسٹ نہ کرے تو کہاں کرے؟ وہ سٹیپ مسنگ ہے. پی ایم صاحب کی بات کے اندر یہ سٹیپ مسنگ ہے. آپ نے یہ فرمایا کہ جی ہم IMF سے نکلیں گے. تو ہم یہ دیکھیں، ہم پچھلے 10 سالوں میں ایکسپورٹ کو بڑھتے بڑھتے ہم $32 بلین پہ لے گئے تھے. اس دفعہ ہم پھر پیچھے آ کے 25 بلین پہ کھڑے. ہم ایگزیکٹلی 5 ایکسپورٹنگ سیکٹرز کے اوپر ڈیپینڈنٹ ہیں. 50 اور سیکٹرز ڈیولپ ہو چکے ہیں. ہم نے ان کو تھوڑا سا پش کرنا ہے. بھی لوگ خود کریں گے، ہیومن ریسورس بھی خود لائیں گے، ایکسپرٹیز بھی ہماری ڈیولپ ہو رہی ہیں. ہماری یونیورسٹیز، ہمارے گریجویٹس بہت قابل ہیں. کیوں پاکستان کے ڈاکٹرز کی باہر اتنی بڑی مانگ ہے؟ کیوں پاکستان کا کوالیفائڈ انجینئر باہر جا کے اچھے پیسوں پہ نوکری کرتا ہے؟ پاکستان میں ہم اس کو نہیں یوٹیلائز کر پاتے. ہم کیوں اس کو انٹرپرینورشپ کی طرف نہیں شفٹ کرتے؟ ہم جب 20% کا کائبور چلائیں گے، چلیں 2% ہم لیٹسٹلی کم ہو گیا اس کو بھی مان لیں، 25-26% پہ انڈسٹریل لون ملے گا، تو کون سا بزنس ہے جو 25% کا انٹرسٹ پے کرنے کے بعد 20% اپنے لیے پروفٹ بچا سکے؟ نہیں ہے سر. ہمیں ڈسکاؤنٹڈ ریٹ پہ ینگ گریجویٹس کو لونز دینے ہیں. ہمیں ینگ گریجویٹ کو نوکری کی لائن میں کھڑا نہیں کرنا. آج ہماری حالات یہ ہیں کہ ماسٹرز پاس اسٹوڈنٹ جو ہے وہ PN کی نوکری کے لیے اپلیکیشن دیتا ہے. یہ
اس کا قصور نہیں ہے, یہ ہمارے سسٹم کے منہ کے اوپر ایک تماچا ہے کہ آپ نے مجھے پڑھا تو دیا, لیکن جو اگلا سٹیپ تھا وہ آپ نے ہمارے معاشرے نے, حکومت نے نہیں, معاشرے نے اس کے لیے کوئی جگہ نہیں بنائی. کیا ہونا چاہیے کہ امپلائمنٹ بڑھتی, سیلف امپلائمنٹ کے ساتھ ساتھ مواقع. گورنمنٹ کا کام ہے کہ اس طرح ایٹماسفیئر وہ کرے تاکہ روزگار کے مواقع بڑھیں. بالکل ضروری نہیں کہ وہ خود گورنمنٹ جابز ان کو دے. گورنمنٹ سیکٹر سے ہیں, کتنا آپ دیں گے؟ ایک تو سیچوریٹڈ پوائنٹ ہے, آ کے رک جائے گا وہ. پھر گورنمنٹ جاب میں تو ہمیشہ سیکنڈ ٹیئر کے لوگ جاتے ہیں, جو چیلنج ایکسپٹ کر سکتا ہے, جو اپنے آپ کو منا سکتا ہے, اس کے لیے تو اسکائی از دی لمٹ. وہ جائے گا بزنس کی فیلڈ میں, جائے گا کنسلٹنسی کی فیلڈ میں, جائے گا ایکسپورٹ اورینٹڈ کام کرے گا, مینوفیکچرنگ اورینٹڈ کام کرے گا. تو جو آج کی ہماری اس نشست کا مین مقصد تھا کہ پی ایم صاحب کی جو ویژن ہے, لٹرلی ہمیں اس کو انسپائر کرنا چاہیے. ہمیں لگتا ہے کہ شاید وہ کر سکتے ہیں, ایٹ لیسٹ انہوں نے ایک کوشش شروع کی. وہ ٹائم ٹو ٹائم ایڈریس ہوں. آخری جو انہوں نے بات کی کہ ہم ٹیکس ریونیوز کو بڑھائیں گے, سر اس گورکھ دھندے سے ہمیں باہر نکالیں. آپ کہتے ہیں کہ ہمارا جو ٹارگٹ تھا جی ڈی پی گروتھ کا ہم نے اچیو نہیں کر سکے, ہم اس سے کچھ پیچھے رہے. ہمارا آٹوموبائل سیکٹر 35% کم پروڈکشن پہ رہا, ہماری لارج اسکیل مینوفیکچرنگ ٹارگیٹڈ سے کم رہی. جب ہم ہر چیز میں نیگیٹو میں تھے تو پھر ریونیو کا ٹارگٹ کیسے پورا ہوا؟ کہیں دو چیزیں آپس میں میچ نہیں کرتی. نہیں, لیکن دیکھیں نا دوسری چیزیں بھی, آپ یہ بھی تو دیکھیں نا, پوری دنیا میں یہ صرف پاکستان نہیں, کووڈ سے اور اس مہنگائی سے پوری دنیا متاثر ہوا ہے. اس سے پاکستان نے جو حکمرانوں کے بس میں تھے انہوں نے اپنے اپنے طور پر کیے. آج کم از کم کسی نے تو کرنا ہے. اب وہ ہوتے ہیں کامیاب نہیں ہوتے ہیں, لیکن ایک بریک کی طرف چلتے ہیں, بریک کے بعد آتے ہیں. ناظرین بریک کی طرف چلتے ہیں, بریک کے بعد آ کے اس کو اسی موضوع کو کنٹینیو رکھیں. یہ مشکلیں نہیں ہیں, میرے لیے یہ سب نئی نہیں ہے. جب عوام بالکل مایوس تھی, ایک اندھیر نگری تھی, مستقبل سے وابستہ امیدیں تاریک تھی. خادم نے ان امیدوں میں رنگ بھرے, تاریکی کو روشنی میں بدلا. ہر آنکھ نے دیکھا سپنا ہے, جو ہر ایک سپنا اپنا ہے, وہ ہم تھامیں گے ہاتھ تمہارے, ہمت باندھو. اب کام ہمارا تم دیکھو اور خواب تمہارے ہم دیکھیں. اب کام ہمارا تم دیکھو اور خواب تمہارے ہم دیکھیں. جب قوم نا امید تھی, ڈیفالٹ کی مایوس کن رپورٹیں تھیں, سفارتی تعلقات منقطع تھے اور سی پیک کی بندش تھی. سفارتی تعلقات کی بحالی سے قوم کو امیدیں نو ملی. معاشی پروگرام سے ملک کو ڈیفالٹ سے بچایا. اب یہ مشکلیں نہیں ہیں, میرے لیے یہ سب نئی نہیں ہے. شب و روز کی کاوشوں کے ثمرات اب عوام تک پہنچنا شروع ہو گئے ہیں. کہ ابھی تو ہوئے ہیں ہمیں سودے, ہر شعبے میں بہتری کو ممکن بنایا. مہنگائی, ڈالر, پیٹرول سب نیچے لایا. اب کام ہمارا تم دیکھو اور خواب تمہارے ہم دیکھیں. قوم کی ہے امید تم سے, کیونکہ پہلے بھی تم نے کر دکھایا ہے. سی پیک بھی ہو گیا ہے دوبارہ شروع, ہر شعبے میں ہوں گے ہم سرخرو. اب کام ہمارا تم دیکھو اور خواب تمہارے ہم دیکھیں. دوست جو بچھڑ گئے تھے پھر سے ہیں ہمارے ہم سفر. اب ہوں گی عوام کے لیے مزید آسانیاں, امید, ترقی, خوشحالی, ہر قدم کامرانیاں. کر کے دکھایا تھا, کر کے دکھائیں
वेलकम बैक नाज़रीन। अब्दुल्ला खान साहब, एक प्राइम मिनिस्टर की ये बात कि माजी की गलतियों को, और कौमें यही करती हैं, गलतियां हुई हैं, माजी में गलतियां भी होती रही हैं, आइंदा भी हम गलतियों का अजाला करने के लिए, उसका अजाला करने के लिए आइंदा गलतियां हम ना दोहराएं, ये भी एक आज़म है। अब उनकी टीम, अगर टीम और वो गलतियां नहीं दोहराते हैं, बहुत सी चीजें हैं जैसे अभी हम बात कर रहे थे, मुमकिन है 100% अचीवमेंट नहीं होते हैं। आप टारगेट रखते हैं, आप कहते हैं कि ये जो मेजर्स ले रहे हैं, अगर 60% भी है तो एडवांस तो आप आगे तो चले गए बजाय पीछे चले गए जाने के। जी देखिए, इसमें मैं तो इस तरह से समझता हूं, एक पॉलिटिकल गलतियां होती हैं। पॉलिटिकल इंस्टेबिलिटी की वजह से हमेशा इकोनॉमिक इंस्टेबिलिटी होती है। तो एक तो इकोनॉमिक स्टेबिलिटी के लिए, प्रोग्रेस के लिए, डेवलपमेंट के लिए और ग्रोथ के लिए पॉलिटिकल स्टेबिलिटी बहुत जरूरी है। पॉलिटिकल स्टेबिलिटी से मुराद ये है कि जितनी पॉलिटिकल पार्टीज चाहे ओपोजिशन में हो या गवर्नमेंट में हो, वो कम से कम कौमी मफाद में एक हो जाए। और फिर सस्टेनेबिलिटी की बात होती है कि गवर्नमेंट अपनी मुद्दत पूरी करें, और अगर गवर्नमेंट लोगों में ये इन्वेस्टर्स खुसूसी तौर पे ये देखते हैं कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी अगर है तो वो समझते हैं कि इकोनॉमिक स्टेबिलिटी है, वो इन्वेस्ट करना चाहते होते हैं। खुसूसी तौर पे जो इंटरनेशनल इन्वेस्टर्स हैं, जिसमें ट्रेड एंड इन्वेस्टमेंट की पॉलिसीज होती हैं, या एफडीआई की मैं अगर बात करूंगा, तो वो पॉलिटिकल स्टेबिलिटी की जरूर देखते हैं। दूसरी कोताहियां टेक्निकल हो सकती हैं, जो हमेशा पाकिस्तान में हमने देखा है कि गलतियां माजी में बहुत हुई है टेक्निकल इकोनॉमिक पॉलिसीज बनाते हुए, क्योंकि वो चूंकि IMF ड्रिवन रही हैं या वर्ल्ड बैंक ड्रिवन हमारी पॉलिसीज रही हैं, जिसकी वजह से हमारा रिलायंस जो है वो इंटरनेशनल कंसल्टेंट्स में ज्यादा रहे हैं, और जो हमारे अपने लोग हैं, माहिरीन हैं, उनको बहुत कम शामिल किया गया है। तो अगर ये विजन भी हो इस हुकूमत की और वजीर आजम की ये बात कि हम अभी कोशिश करेंगे कि गलतियां ना दोहराएं, तो मैं समझता हूं तो उसमें बड़ी हद तक हम कामयाबी हासिल कर सकेंगे। इस बजट को अगर आप देखेंगे, जो इस वक्त गवर्नमेंट ऑफ पाकिस्तान ने बजट किया, बजट पेश करते ही उसके बाद आप स्टॉक एक्सचेंज में आप देख सकते हैं कि एक बेहतरी आई है। उसकी वजह यह है कि लोग देख रहे हैं कि कुछ ऐसे इंसेंटिव्स दिए जा रहे हैं जिसमें डिसइंसेंटिव्स भी है, काफी इंसेंटिव्स हैं। एक मैं बात करूंगा, ये जो टैक्स टारगेट्स की 13 ट्रिलियन की जो टारगेट सेट किया गया है, उसमें जो एग्जेम्पशंस है और सब्सिडीज हैं, वो एक गैप आ रहा है। अगर वो अभी जारी रहते हैं तो फिर गैप है, ये अचीव कैसे किया जाए, ये सवाल है एक जो कि हुकूमत ने दूर करना है। और इसके साथ साथ हमारी जो इकोनॉमी है हमेशा से रही है कंजम्पशन बेस्ड, हमारा ग्रोथ रहे। अब कंजम्पशन ड्रिवन इसको कहते हैं, मैन्युफैक्चरिंग ड्रिवन या इन्वेस्टमेंट। अगर एक्सपोर्ट और इंपोर्ट की हम बात करेंगे कि एक्सपोर्ट पे हम तवज्जो देंगे या इंपोर्ट्स, हमारी पॉजिटिव सेंस की इंपोर्ट्स होती है, तो फजूल किस्म की इंपोर्ट्स हमेशा से पाकिस्तान में रही है कि चाइना से ऐसी भी चीजें आ रही होती हैं जो हम खुद भी मैन्युफैक्चर कर सकते हैं। हमारा अपना जो डोमेस्टिक एक मैन्युफैक्चरर है वो बड़ा ज्यादा माजी में अफेक्ट हुआ है। हमारी ये पॉलिसी, वजीर खजाना के जो बजट स्पीच में मैंने ये देखा कि हम ये कोशिश हुकूमत पाकिस्तान इस वक्त कर रही है, वफाकी हुकूमत, कि कंजम्पशन बेस्ड या कंजम्पशन ड्रिवन जो ग्रोथ है उससे ट्रांसफॉर्म किया जाए मैन्युफैक्चरिंग, इन्वेस्टमेंट और जो ट्रेड रिलेटेड ग्रोथ हो। अगर उसमें हुकूमत पाकिस्तान कामयाब होती है, इन्वेस्टर्स आते हैं, जैसे कुछ अरसे पहले वजीर आजम पाकिस्तान ने UAE का दौरा किया, सऊदी अरब का दौरा किया और चाइना का भी दौरा किया, और इन्वेस्टर्स ने ये कमिटमेंट जाहिर की है, उन्होंने इंटरेस्ट शो किया है कि वो पाकिस्तान आके यहां पे इन्वेस्ट करेंगे। अगर वो इन्वेस्टमेंट होती है तो उससे फिर एक ग्रोथ जो जनरेट होगा वो यकीनन बड़ा एक पॉजिटिव ग्रोथ होगा। और ग्रोथ को भी हमेशा से आप देखें, वो ममालिक जैसे चाइना की हम हमेशा मिसाल देते हैं, हमारे हमसाया मुल्क इंडिया की भी हम मिसाल दे सकते हैं, और आजकल जो बहुत ज्यादा मिसाल दी जाती है वो बांग्लादेश की दी जाती है कि वो 6% से अबव उनके ग्रोथ रेट चल रहा होता है, और वो मुसलसल चल रहा है। चाइना का तो 1978 से 6 और 8 के दरमियान ग्रोथ का एक जो प्रोग्रेस चल रही है, इसमें स्टेबिलिटी बहुत ज्यादा होनी चाहिए। हुकूमत पाकिस्तान ने इस वक्त 3.6 जो परसेंट ग्रोथ टारगेट रखा हुआ है, अगर इसमें सस्टेनेबिलिटी रहती है पूरे साल तो अगले साल हम 4 पे भी जा सकते हैं, 5 पे भी जा सकते हैं। इस ग्रोथ के लिए हमें थोड़ा ये कंजम्पशन ड्रिवन जो ग्रोथ है इससे निकल के हमें मैन्युफैक्चरिंग पे जाना होगा। एक खुश आहन बात यह है कि बिजली की कीमतों में कमी कर दी गई है और पेट्रोल की कीमतों में कमी कर दी गई, जिससे यकीनन इकोनॉमिक एक्टिविटीज जनरेट होगी। लेकिन अभी भी बहुत कुछ करने की जरूरत है, बहुत ज्यादा करने की जरूरत है। और वो तो प्राइम मिनिस्टर खुद भी कहते हैं कि जो हमने लोगों को रिलीफ दिया है वो एनफ नहीं है।
وہ خود بھی کہتے ہیں انف نہیں ہے. اور ٹائم ٹو ٹائم دیکھیں جب بجٹ پیش کیا جاتا ہے یہ ضروری نہیں ہے کہ آپ نے بجٹ پیش کر دیا تو پورے سال کے لیے آپ کا ایک فسکل پلان آ گیا یا مانیٹری پلان جو آپ دیتے ہیں. مانیٹری پلان اور فسکل پلان کافی حد تک فلیکسیبل بھی ہوتے ہیں. ٹائم ٹو ٹائم ان میں چینجز بھی کی جا سکتی ہے, خصوصی طور پہ جو ٹیکسیشن کا ہے. ٹیکسیشن کے حوالے سے میں اتنا کہنا چاہتا ہوں کہ پروگریسو ٹیکسیشن کی جو بات اس وقت سپیچ میں موجود ہے, اگر ریئل ایسنس میں وہ امپلیمنٹ کی جائے پاکستان میں, جس میں ایگریکلچر سیکٹر پہ صحیح معنوں میں, اسی طرح سے ریئل اسٹیٹ پہ ٹیکسیشن جتنا اون کرتے سمجھتا ہوں پھر کافی حد تک ہم اپنے ٹارگیٹ حاصل کرنے میں کامیاب ہو سکیں گے. لیکن اس وقت سمجھ یہ دکھ یہ رہا ہے کہ زیادہ سیلریڈ جو کلاس ہے وہ افیکٹ ہو رہا ہے ٹیکسیشن سے. میرے خیال سے ہمیں ریئل ایسنس میں جو پروگریسو ٹیکسیشن کی فلسفی ہے وہ اپنانے کی ضرورت. ٹھیک ہے. ثنا درانی صاحبہ, ویسے تو 6 مہینے کی اگر آپ اس پہ دوڑائیں نظر تو اس وقت تو سب پریشان تھے. کوئی سری لنکا کی مثالیں دے رہا تھا, کوئی کہہ رہا تھا کوئی کسی نے. اب تھوڑی سی ایسی امید ہے, اور خاص کر کاروباری طبقہ. وزیر اعظم کا ایک تعلیمی ایمرجنسی کی بھی انہوں نے بات کی. انہوں نے کہا جب پنجاب میں تھا تعلیمی ایمرجنسی بھی ہم نے لگائی, 20 ارب روپے کے اسکالرشپس دیے ہم نے نوجوانوں کو. اور ابھی وہ کہتے ہیں کہ 3 لاکھ سالانہ جو ہے آئی ٹی کے شعبے میں چین کے تعاون سے ہم ان کی تربیت دیں گے. کل کو وہ چائنا چلے جائیں, وہ آسٹریلیا چلے جائیں, وہ مڈل ایسٹ چلے جائیں, وہ اس قابل ہوں گے کہ ریمیٹنس بھی ایک وہ ہوگا اور اپنی فیملی کو سپورٹ بھی کر سکیں گے, اور دوسری سوشل جو ایسی ایکٹیویٹیز ہیں جو نیگیٹو ایکٹیویٹی سے بھی دور رہیں گے. جی بالکل. دیکھیں یہ سٹیپس شاید ہمیں بہت سالوں پہلے لینے چاہیے تھے. اگر آپ انڈیا کی مثال لیں تو اب وہاں پہ اے آئی کے سکولز چل رہے ہیں. وہاں پہ آئی ٹی کے سکولز ہیں, آئی ٹی کالجز ہیں, آئی ٹی یونیورسٹیز ہیں. ہم نے بڑی دیر سے سوچا کہ ہمیں بھی آئی ٹی کی طرف جو ہے وہ جانے کی ضرورت ہے. اور یس پنجاب میں کچھ بہت خوشائند اسٹیپس لیے گئے, جیسے پبلک پرائیویٹ پارٹنرشپ کو وہاں پہ بڑا پروموٹ کیا گیا. اور اگر آپ دیکھیں وہ ایجوکیشن کے حوالے سے بھی رہا کہ میرے خیال سے اس مرتبہ کوئی 13,000 کے قریب اسکولز جو ہیں وہ پرائیویٹائز کر رہے ہیں. وہ ہے کچھ سٹیپس اس طرح سے ہیں کہ آئی ٹی کے شعبے میں جو ایکسپورٹ ہوئے ہیں وہ نمایاں ہیں پچھلے کچھ مہینوں میں. بالکل. تو ہمیں بہت پہلے اس قسم کے سٹیپس لینے چاہیے تھے, بٹ چلو دیر آئے درست آئے. اور پھر وہی بات ہے کہ ہمارے ہاں انفارچونیٹلی ہوتا یہ ہے, آپ اسکالرشپس دے دیں گے, آپ آئی ٹی کے کورسز کروا دیں گے, آپ سب کچھ کروا دیں گے, وٹ نیکسٹ؟ آپ نے کیا پلان کیا ہوا ہے اس یوتھ کے لیے؟ ہمارا ہمیشہ مسئلہ یہ رہا ہے کہ ہمارے ہاں کیریئر کاؤنسلنگ کا بہت بڑا ایشو رہا ہے. انفارچونیٹلی ہماری اکیڈمیا سے جو بچہ نکلتا ہے وہ ڈگری لینے کے بعد کہتا ہے کہ مجھے کوئی آسان سی جاب مل جائے, اور گورنمنٹ جاب مل جائے تو پھر تو بہت اچھی بات ہے, جانا ہی نہیں پڑے گا. تو وہ اس قسم کے مائنڈ سیٹ کے ساتھ جو ہے وہ ہماری یوتھ یونیورسٹیز سے اور کالجز سے نکلتی ہیں. اور پھر تھوڑا سا آپ نے دیکھا ہوگا ایک ٹائم پیریڈ آیا جس میں ایم بی اے کا بڑا وہ تھا, تو سارے لوگوں نے ایم بی اے کرنا شروع کر دیا, اور اس کے بعد جو ہے وہ امپلائمنٹ ایک بہت بڑا ایشو ان سارے جو ہے وہ بچوں کے 6,000 اسٹوڈنٹ بھی پر ایئر ہم نے جو ہے وہ نکالے ہیں یونیورسٹی سے. تو پھر بہت زیادہ پرابلمز ہو جاتی ہیں کیونکہ ہم نیکسٹ اسٹیپ کی طرف کبھی نہیں سوچتے. لیکن اس میں ایک کبھی یہ ہوتا تھا کہ گورنمنٹ سکولز میں انگریزی کا تصور ہی تھا 6 کے بعد. جی بالکل. یعنی 6 کا بچہ اے بی سی سیکھ رہا ہوتا تھا. ٹھیک ہے, وہ 2 سال پھر پڑھائی تھی نہیں تھی کیا, وہ ایک الگ بحث ہے. تو آج اسکولوں میں تصور نہیں تھا انگریزی کا, آج وہ کہتے ہیں کہ نہیں آپ فرسٹ سے کلاس سے شروع کریں. اسی طرح آئی ٹی کا شعبہ اگر اسکولوں میں بھی اس کا ایک امپلیمنٹ ہو جائے تو میرے خیال میں آگے چل کر وہ بچہ خود جب کالج یونیورسٹی میں پہنچے گا تو وہ بہت ضروری ہے, کیونکہ آپ نے دنیا کے ساتھ کمپیٹ کرنا اور آپ نے اپنے نوجوانوں کو بھی تیار کرنا ہے, وہ آر دی فیوچر آف پاکستان, کہ وہ پوری دنیا کے ساتھ کمپیٹ کریں. اور میرے خیال سے آنے والی دنیا میں شاید ہمارے اسکولز اور ایجوکیشن سسٹم ختم ہو جائے, جس حد تک آپ اے آئی کا سارا سسٹم دیکھ رہے ہیں اب جس طریقے سے وہ لانچ ہو رہا ہے, اور وہ کتنے بڑے لیول پہ, اور اب شاید ہیومن ریسورس اور اسکل ہیومن ریسورس کی بھی ہمیں اس طریقے سے آگے ضرورت نہ پڑے اس کی وجہ سے. اور پرائم منسٹر نے تو یہ بھی اندیا دیا ہے کہ ہم آفس جو ہے ای آفس کا جو ہے نا وہ کریں گے, تاکہ اس سے جو ہے ہماری مین پاور اور دوسرے ایفیشنسی آئے اور ٹرانسپیرنسی آئے, لوگوں کو پتا ہو کہ یہ ای آپ کے آفیسز جو ہیں. جی بالکل, وہ بھی اپنی جگہ بالکل ٹھیک ہے کہ ای آفیسز ہوں, بٹ اگین کیا ہمارے لوگ اس چیز کے لیے ریڈی ہیں؟
ہم دیکھیں کبھی کبھار سیٹ اپ لے کر آ جاتے ہیں. میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دیتی ہوں نیویٹک کے ایک ادارے کی جو اس وقت پورے پاکستان میں ایک جیسا ہی سسٹم چلا رہا ہے, اور وہ کہتا ہے کہ آپ کی بچی نے یا بچے نے میٹرک یا ایف اے کیا ہو اور تمام سسٹم جو ہے وہ ان کا آئی ٹی بیسڈ ہے اور سافٹ ویئر ہے ان کا اپنا, اس سافٹ ویئر کے تھرو ہی بچے ٹیسٹ دیتے ہیں اور اس کے بعد وہ انرول ہوتے ہیں اور وہ کمپلیٹ کورس کرنے کے بعد بھی اس سافٹ ویئر کے تھرو آن لائن ٹیسٹ ہی دیتے ہیں. بٹ کیا ہمارے لوگ بلوچستان کی, اگر میں کسی دور دراز کی گاؤں کی بچی کی بات کروں, کیا وہ اس کے پاس ایکسس ہے, کیا اس کے پاس وہ اپرچونٹی ہے؟ تو ہمیں بڑا بیلنس لے کے چلنا پڑے گا, کیونکہ ہم نے شاید وہ سٹیپس جو 20-30 سال پہلے لینے چاہیے تھے وہ آج ہم لے رہے ہیں. نہیں لیکن تو وہ ایک گیپ جو ہے اس کو تو فل کرنا پڑے گا. ویری ٹرو, اس کو بہتر بنانے کی ضرورت ہے. لیکن اگر اوران کا بچہ, موسیٰ خیل کا بچہ, اگر آپ مند کے بچے کی آپ اس انتظار میں رہے تو اس کا مطلب ہے بہت سے بچے پھر اس سے محروم ہو جائیں گے. وہ تو سٹیپس آپ کو لینے پڑیں گے اور ان تک بنا پڑے گا. جو لوگوں کی آپ تیاری کی بات کرتے ہیں, دیکھیں ہم تو یہ کہتے ہیں کہ یہ خود ہیلتھ سے وابستہ بھی رہیں. آپ کے سول ہاسپٹل میں جب الیکٹرانک وہ بایو میٹرک وہ لگائی گئی تو اس میں سب سے پہلے وہ ایلفی انہوں نے ڈال دیا. انہوں نے کہا ہم اس کو وہ کریں. کیوں؟ ان کو پتا تھا کہ اس کی جانے کا ٹائم بھی پتا چلے گا, آنے کا ٹائم بھی پتا چلے گا. تو تیار تو ہم ہوتے نہیں ہیں. یہی ہے کہ ایز اے قوم ہم نے تیار ہونا ہے اور ہم نے یہ کوشش کرنی ہے کہ میرے خیال میں جو عیشی تھی ہم نے کر لی. اس کے بعد صدیقی صاحب آپ کی طرف آتا ہوں کہ ایک ڈیجیٹلائزیشن کا جو وہ کہتے ہیں کہ 100% پہ جائیں گے جس میں ٹرانسپیرنسی ہونی چاہیے. ٹھیک ہے, کچھ شکایت تھی اور توجہ دے رہے ہیں, جیسے ایف بی آر سے لوگوں کو شکایت تھی, کچھ لوگوں کو یہ خوف تھا کہ جی یہ ٹھیک نہیں تھا, کچھ چلی جاتی تھی وہ معاملات کسی اور, جیسے کسٹم سے, جیسے پولیس سے لوگوں کو شکایت ہے. اگر ایف بی آر کی وہ چیزوں کو 100% آپ ختم نہ کریں, لیکن اگر وہ 50% بھی آ جائے, اگر وہ 40% آ جائے اور 60% ریونیوز میں اضافہ ہو جائے تو میرے خیال بہتری آ سکتی ہے. بہت ہی اچھی بات, لیکن کیسے؟ کیا آپ نے کوئی کیپیسٹی بلڈنگ کا پروگرام کہا؟ میں کہہ تو دوں کہ ہاں جی یہ خرابی ہے, اس کو ہم ٹھیک کر دیں گے تو یہ ریونیو کا امپیکٹ آئے گا. اس کو ٹھیک کرنے کا آپ نے کیا میئر لیا؟ وہ مسنگ ہے اس پورے پارٹ کے اندر. دیکھیے ایک گورنمنٹ کا ایک بہت اچھا ایفرٹ ہے اس کے اندر, وہ ہے فیڈرل ٹیکس امبرسمنٹ, وفاقی ٹیکس محتسب. جی, کہ ٹیکسیشن کی کسی بھی محکمے سے, چاہے وہ انکم ٹیکس ہے, چاہے وہ کسٹم ہے, چاہے وہ ایف ای ڈی ہے, اس کی شکایت وہ ایف ٹی او کے پاس. اس فورم کو زیادہ اسٹرینتھن اپ کرنے کی ضرورت ہے. جب وہ اسٹرینتھن اپ ہوگا, آپ کے افسر کو یہ پتا ہے کہ جی میری کوئی بھی غلطی ہوگی, میری کوتاہی ہوگی یا کوئی میل ایڈمنسٹریشن, ہراسمنٹ, کرپشن کا ایلیمنٹ ہوگا اور میری شکایت ایف ٹی او آفس میں چلی گئی تو میری خیر نہیں, تو چیزیں خود بخود بہتر ہوں گی. ہاں یہ کہنا کہ جی ایف بی آر اگر ٹھیک ہو جائے, تو یہ تو ہم پچھلے 10 سال سے سن رہے ہیں جی, یہ گورنمنٹ بھی, پچھلی گورنمنٹ بھی, اس سے پچھلی گورنمنٹ بھی, کہ جی ایف بی آر اپنے اپ ٹو دا مارک کام نہیں کر رہا. بالکل ٹھیک بات ہے. اگر ایف بی آر اپ ٹو دا مارک کا کام کرے, ہم سب لوگ بزنس مین جو جتنا جس کا ڈیو ٹیکس بنتا ہے وہ دینا شروع کرے, تو ہمیں اس ٹارگٹ کو ایکسیڈ کرنا بھی مشکل نہیں ہوگا. لیکن فرسٹ ٹائم یہ ہوا کہ 25 موسٹ سینئر افسران کو آپ نے ایک وہ کر دیا. یہ بھی ٹیسٹ ہے, یہ بھی میں نہیں کہتا ہوں کہ آپ نے ان کو ہٹا دیا, ان کو کہا کہ آپ کے ساتھ کچھ ہم نہیں کریں گے, آپ ہٹ جائیں. ہم لانا چاہتے ہیں ان لوگوں کو, جن لوگوں کو لے کے آئے ان پر ایک برڈن تو پڑا کہ ابھی وہ ان کے پاس ان کے لیے ٹیسٹ ہے کہ وہ کچھ نہ کچھ اپنی پرفارمنس بتائیں گے. سر, سرکاری افسر کے لیے, بیوروکریٹ کے لیے سب سے آسان کام کیا ہوتا ہے؟ کام نہ کرنا. میں کام کروں گا تو اچھا بھی ہوگا, غلطی بھی ہوگی, اور اگر آپ اس کو کسی چھوٹی سی غلطی کی بڑی سزا دیں گے نا, تو جو سے پیچھے سٹیپ پہ بیٹھا ہوا ہے وہ کام ہی نہیں کرے گا. وہ اپنی نوکری کرے گا, جتنا اس کو ٹارگٹ دیا ہے وہ صحیح غلط اتنا ٹارگٹ کے لیے کوشش کرے گا, لیکن وہ اپنی کیپیسٹی پہ, یوٹیلائزیشن پہ نہیں جائے گا. گزارش میں تیسری دفعہ یہ بات آج کے پروگرام میں کر رہا ہوں کہ سب کیپیسٹی بلڈنگ. جب تک ہم ایف بی آر کے آفیسر کی کیپیسٹی بلڈنگ نہیں کریں گے, ہم اس کا ٹرسٹ لیول نہیں بڑھائیں گے. ہمارا جو ٹیکس پیئر ہے وہ کیوں ایف بی آر کے پاس جانے سے, اگر نیٹ ورک اس کا بڑھا دیا جائے, وہ نیٹ ورک سے میں ان کا ایف بی آر کا جورسڈکشن کہہ لیں, نیٹ ورک کر لیں, آفیسز کہہ لیں, اگر ہر ڈسٹرکٹ کی حد تک وہ چلا جائے تو کیپیسٹی بلڈنگ تو ظاہر ہے ان کی شروع ہو جائے گی, اور ان ٹرینڈ افسروں کو بھیجتے جائیں گے. ان میں 10%, 20% ایسے ہوں گے, لیکن کام کرنا تو ظاہر ہے ان کو پتا ہوگا کہ پکڑ دکڑ ہے. جی, آپ نے وہی بات کی جو میرا اگلی بات جو میں آپ کو بھی کہنے والا تھا, کہ براڈننگ آف ٹیکس بیس. وہ لوگ جو ٹیکس نیٹ میں نہیں ہیں, وہ گھبراتے ہیں ٹیکس میں رجسٹر ہونے سے, ان کو کانفیڈنس دیا جائے.
पुराने लोगों को आप बर्डन करते जाएंगे, आपने रेवेन्यू के जितने स्टेप्स हैं मेजॉरिटी स्टेप्स एग्जिस्टिंग टैक्स पेयर्स को इफेक्ट करते हैं। नए टैक्स पेयर्स को लाने के लिए अभी तक उतनी बड़ी एफर्ट नहीं की गई। पाकिस्तान में 80 लाख के करीब लोग या इससे कुछ ज्यादा फिगर है जिन्होंने नेशनल टैक्स नंबर है, टैक्स में रजिस्टर्ड है। जो रिटर्न फाइल करते हैं वो उसके 1/3 है। बाकी जो रजिस्टर्ड लोग हैं जो खुद वॉलंटरली या कंपल्सरी रजिस्ट्रेशन के थ्रू एफपीआर के नेटवर्क में मौजूद हैं, उन पे एफर्ट क्यों नहीं की जा रही? वो लोग जो आज तक टैक्स नेट में आई नहीं। पाकिस्तान में बैंक अकाउंट्स कितने हैं, विजा विज कितने लोगों ने टैक्स का नंबर लिया हुआ है? पाकिस्तान में बिजली के कमर्शियल कनेक्शन कितने हैं? कमर्शियल कनेक्शन मींस बिजनेस, कितने लोग टैक्स देते हैं? सिर्फ फैसलाबाद डिवीजन में 60 लाख से ज्यादा इंडस्ट्रियल कनेक्शन है। पाकिस्तान में 60 लाख लोग फाइलर नहीं है। मैं एक डिवीजन की बात कर रहा हूं। तो सब यहां पे काम ज्यादा नहीं, लेकिन करने की आपने तो बिल्कुल वही बात हमारी वाली बात कर दी। देखें, वो भी एक एफर्ट है कि वो जाएंगे उस तरफ। जब एक वो हजारों मील का सफर जो है वो पहले स्टेप से शुरू होता है। अगर इस वक्त क्या प्राइम मिनिस्टर या मौजूदा हुकूमत तमाम स्टेप्स ले ले तो फिर तो वो आप वाली बात फिर ठीक है कि तो फिर तो जब वो हैं वो उनके सब सर वो पड़ेगा, उनको वो परेशान हो जाएंगे। मेरे ख्याल में चीजों को बतदरीज अगर आज 6 मंथ के बाद 9 महीने के बाद इंशाल्लाह हम बैठे होंगे, इन चीजों को कुछ ना कुछ शायद इंप्रूवमेंट आए। अब्दुल्ला खान साहब, एक बात अच्छी बात है, ये भी एक लोग इसको शायद पॉलिटिकल नारा समझे, लेकिन प्राइम मिनिस्टर ने इस अज़म का भी इजहार किया है कि अभी, वरना पहले हुआ यही है कि आप गए सऊदी अरब के पास तो पता चला, खबर आ गई कि उन्होंने कहा है कि भाई कुछ ना कुछ पैसे दें, हमारे पास तो बिल्कुल पैसे नहीं। अब प्राइम मिनिस्टर जहां भी जा रहे हैं वो कहते हैं कि मैं बहुत ईमानदारी से कहता हूं कि हम जाते हैं, रिक्वेस्ट करते हैं कि आप इन्वेस्टमेंट कर दें। हम ना कर्जे के लिए आपके लिए आए, ना ग्रांट के लिए आए हैं, ये खासकर दोस्त ममालिक। तो ये मेरे ख्याल में ये भी अच्छा स्टेप है कि अगर कोई आइंदा आके कोई करेगा इस तरह तो लोग बोलेंगे कि तो भाई पिछले की तो नफी कर रहे हैं वो। ये अच्छा स्टेप नहीं बल्कि एक मस्बत पहलू है आपकी ट्रेड और इन्वेस्टमेंट पॉलिसी की। देखिए, अगर आप हम रियलाइज करते रहे हैं, हमारी रिलायंस रही है इस पे कि हमें ग्रांट मिलते रहे हैं, लोन मिलते रहे हैं, फ्रेंड जो हमारे थे कंट्रीज हैं उन्होंने हमेशा सपोर्ट किया है, बेल आउट किया है, जिसकी वजह से हम डिपेंडेंसी हमारी बढ़ती गई है। इन्वेस्टमेंट और ट्रेड ही तो वो रास्ता है जिसके लिए हमें इनेबलिंग इन्वायरमेंट मुहैया करना है, जिसके लिए मैंने जैसे शुरू में कहा कि पॉलिटिकल स्टेबिलिटी और इकोनॉमिक स्टेबिलिटी की बहुत जरूरत है। और वजीर आजम पाकिस्तान ने ही ऐलानात किए हैं कि सारी कौम यकजा हो जाए, सारी पॉलिटिकल पार्टीज एक हो जाए, ताकि हमारा एक ही मोटो हो कि पाकिस्तान को हमने डेवलप करना है। तो उसके लिए हमें, मेरे ख्याल से, कि पाकिस्तान उस वक्त तक तरक्की नहीं कर सकता जब तक यहां पे इन्वेस्टमेंट ना हो। फॉरेन डायरेक्ट इन्वेस्टमेंट की बहुत ज्यादा जरूरत है और उसके लिए फिर आपको इनेबलिंग एनवायरनमेंट देना होगा। ईज ऑफ बिजनेस है, ईज ऑफ बिजनेस ना हो तो लोग आएंगे नहीं। और इस वक्त हुकूमत पाकिस्तान की तरजीहात में यह शामिल है कि ईज ऑफ बिजनेस किया जाए, इंडस्ट्रियलाइजेशन की जाए, जिसके लिए स्पेशल इकोनॉमिक जोन्स बनाए जा रहे हैं पूरे पाकिस्तान में मुख्तलिफ जगहों पे। और सीपैक की हमारे पास अपॉर्चुनिटी मौजूद है, जिसके फेज 2 में ऐलान हुकूमत पाकिस्तान ने किया कि हम जा रहे हैं। उसके लिए मुस्बत इकदाम की यकीनन जरूरत है। बिजनेसमैन और ट्रेडर और इन्वेस्टर उस वक्त तक इन्वेस्टमेंट नहीं करेगा जब तक इनेबलिंग एनवायरमेंट ना हो उनके लिए। इस वक्त जो सूरत हाल हमारी है, जो ब्यूरोक्रेटिक मॉडल है हमारा, रेड टेपिज्म है हमारे महकमे में, उसको बड़े कम करने की बहुत ज्यादा ये उन्होंने जोर भी दिया है। मैंने आपसे ये सवाल पूछना भी था, जरा आप करीब हैं हुकूमत से, आप ये बताएं कि उन्होंने कहा कि रेड टेपिज्म को मैंने खत्म करना है। हाँ, और उसके लिए गवर्नेंस की बहुत ज्यादा जरूरत है। मेरी अपनी समझ है कि जब भी हम रिफॉर्म्स की, इंस्टीट्यूशनल रिफॉर्म्स की बात करते हैं, हमारे जो एग्जिस्टिंग इदारे हैं, ब्यूरोक्रेटिक मॉडल जो पाकिस्तान का है, दिस इज वन ऑफ द बेस्ट मॉडल्स इन द वर्ल्ड, ये मैं दावे के साथ कह रहा हूं। लेकिन दरमियान में ये जो रिफॉर्म्स की बातें होती हैं कि हम ऑटोनोमस बॉडीज बना रहे हैं, कंपनीज बना रहे हैं, उसका नुकसान ये होता है जो मेन स्ट्रीम ब्यूरोक्रेटिक स्ट्रक्चर है वो पैरालाइज होता जा रहा है। मेरे ख्याल से रिफॉर्म इस तरह से होनी चाहिए कि हम गवर्नेंस पे ज्यादा से ज्यादा तवज्जो दें। जैसे वजीर आजम पाकिस्तान ने कहा कि रेड टेपिज्म को कम से कम करें, ईज ऑफ बिजनेस की बहुत ज्यादा जरूरत है, और डिजिटलाइजेशन, ये ऐलान हुकूमत पाकिस्तान ने किया है। डिजिटलाइजेशन देखिए, अपॉर्चुनिटीज हमारे पास है। हमारे पास नादरा एक बहुत बड़ा एक एसेट है, डाटा बैंक है। नादरा के पास तकरीबन पाकिस्तान के सारे इन्वेस्टर, सारे बिजनेस कम्युनिटीज, ये सारे
इनरोल्ड है। इसी तरह से जो गुज़िश्ता चंद बिहार के जो रिफॉर्म्स हुए हैं, जिसमें टैक्स नेट में लाने के लिए जो इकदाम किए गए, यानी मैं खुद एज गवर्नमेंट एम्प्लॉई, मैं भी और हम जैसे काफी लोग कुछ साल पहले हम फाइलर नहीं थे, अब फाइलर बन चुके हैं, तो नॉन फाइलर को कैसे फाइलर बनाया जाए इस पे तवज्जो देने की जरूरत है। और टैक्सेशन की पॉलिसी, ट्रेड की पॉलिसी, हमारे इकोनॉमिक पॉलिसी, मॉनेटरी और फिस्कल पॉलिसी, ये सारे इस तरह से मरबूत हो एक दूसरे के साथ, एक सिनर्जी उनमें। आपसे मैडम कि देखें जो इन्होंने बात की, वैसे भी आप देखें हमारे मुल्क में कुछ, बल्कि शायद साउथ एशिया में कुछ ऐसे रिलीजियस माइनॉरिटीज हैं, उनके यहाँ एक अपना उन्होंने एक सिस्टम रखा हुआ है। वो भीख नहीं देते हैं, लोगों को ग्रांट नहीं देते हैं, वो दे देते हैं, कहते हैं आपने ये पैसा लें, आप पर फर्ज है कि वापस हम आप लौटाएं। वो बंदा इंडिपेंडेंट भी हो जाता है, ईमानदारी के साथ उस पैसे को खर्च करता है और वो पैसे लौटा देता है चाहे केस में। तो बात तो जो ये इन्वेस्टमेंट की जो प्राइम मिनिस्टर ने बात की है कि आप इतनी हेल्प कर दें कि इन्वेस्टमेंट की जो है आप वो करें, हम उसको एनकरेज करेंगे। देखिए मेरा भी ये ख्याल है कि ये बहुत पॉजिटिव है। अनफॉर्चुनेटली हम हमेशा से जब लोगों के पास जाते रहे तो हमने ग्रांट्स की बात की है, हमने लोन्स की बात की है, और हमने जो है वो एड्स की बात की है कि वो पाकिस्तान को दी जाएं। इस मरतबा अगर इन्वेस्टमेंट की बात की जा रही है तो इट इज़ वेरी पॉजिटिव। और मेरे ख्याल से पहली मरतबा पाकिस्तान ने ये सोचा है कि हम ग्रांट्स एंड एड पे नहीं चलेंगे, वी शुड फॉर एंटरप्रेन्योरशिप, बिजनेसेस की तरफ जाएं, प्रोडक्शन की तरफ जाएं। तो ये एक खुशाइंद स्टेप है। और दूसरा, मैं जैसे एफपीआर और टैक्सेशन की बात हो रही थी, देखिए हमारे यहाँ एक और बात जो इस प्रोग्राम के तवज्जुह से जरूर मैं करना चाहूंगी कि हमारे यहाँ एक आम बंदा एफबीआर के तमाम सिस्टम से उस तरह आगाह नहीं है। एफबीआर का नाम सुन के एक खौफ जो है वो इंसान के ऊपर तारी हो जाता है कि पता नहीं क्या होने जा रहा है अगर आप जो है वो इस टैक्सेशन के साइकिल के अंदर आ जाते हैं। तो मेरे ख्याल से एक पढ़े लिखे इंसान को भी बहुत मुश्किलात होती हैं जब उसने अपनी ई फाइलिंग करनी होती है। उसको एक तो सहल बनाना चाहिए, दूसरा वो एम्बिगुअस है बड़ा, उसको थोड़ा सा ओपन करना चाहिए आवाम के लिए, लोगों के लिए, बिजनेस कम्युनिटी के लिए, क्योंकि उसके अपने स्लेब्स हैं और उसके मुताबिक जो है वो टैक्स लिया जाता है। जी सिद्दीकी साहब, बिल्कुल टाइम कम है, आपसे यही इसी उसमें कि किस तरह इस उसको देखते हैं, और खास कर क्रिटिक तो ये कहते हैं कि ये आपने एक चैलेंज भी गवर्नमेंट के लिए है कि जब वो दोस्त ममालिक से इन्वेस्टमेंट की बात करते हैं, कितने आते हैं कितने नहीं आते हैं, एक एनकरेज है, एग्रीमेंट भी साइन हुए, आएंगे, हर हाल में हमने इन्वेस्टमेंट फ्रेंडली जो है एक एटमॉस्फेयर बनाना है। देखिए, इस हवाले से गवर्नमेंट का जो स्टेप है SIFC की डेवलपमेंट, वन विंडो सॉल्यूशंस के हवाले से, वो बहुत ज़रूरी है और बहुत अच्छा स्टेप है कि कोई भी फॉरेन इन्वेस्टर जब आएगा और आके बोलेगा जी आपके 23 डिपार्टमेंट से अलग अलग NOCs लेने हैं, तब आपकी इंडस्ट्री खड़ी होगी, एज कम्पेयर कि आपको SIFC से वन विंडो में तमाम चीज़ें एक साथ मिलेंगी। तो डेफिनेटली ईज ऑफ डूइंग बिजनेस की जो बात हुई उसकी तरफ चीज़ें आएंगी। फॉरेन इन्वेस्टमेंट के साथ साथ हमें लोकल रिसोर्स मोबिलाइजेशन को भी साथ साथ देखना है। हमें ये देखना चाहिए कि पाकिस्तान में गाड़ियां बननी तो पहले 3 थी, भी 8 हो गई। लोकल मैन्युफैक्चरिंग कितनी है? अगर आपने बाहर से पुर्जे लाने हैं और पाकिस्तान में जोड़ के गाड़ी बना देनी है, उसकी इतनी बड़ी, उस पर भी उन्होंने कहा है कि ये हम उसको डिस्करेज करेंगे। उसके लिए बड़ी अच्छी स्कीम उनको दी गई है कि वो कुछ पीरियड के लिए उनको टैक्स की रिलैक्सेशन है पार्ट्स की इंपोर्ट में, उसके बाद वो टैक्सेस बढ़ जाएंगे। आखिरी सवाल ये है कि जनाब हमने खड़े होना है, हमारी हुकूमत ने हमें लीड करना है और हमने मेहनत करना। ठीक है, टाइम बिल्कुल खत्म हो गया। थैंक यू वेरी मच। अब्दुल्ला खान साहब आपका शुक्रिया, सना दुरानी साहब आपका शुक्रिया, अमजद अली सिद्दीकी साहब आपका शुक्रिया। नाज़रीन, हमने कोशिश की तमाम उस जो पहलू है उन पे हम बात करें, और होपफुली अगर वही वाली बात है, कौमी सोच के तहत तमाम पॉलिटिकल पार्टीज को एक ही उस प्लेटफॉर्म पे आना पड़ेगा। इख्तलाफात अपनी जगह, लेकिन जिस हम मईशत की बहाली की बात करते हैं तो उसको एक कौम की तरह हमने बिल्कुल तमाम चैलेंजेस को फेस भी करना है। नाज़रीन, कल ईद है और मेरी तरफ से, मेरे तमाम पैनलिस्ट की तरफ से, मेरे तमाम अमले की तरफ से, पाकिस्तान टेलीविजन की तरफ से आपको दिली ईद मुबारक। अल्लाह हाफिज।